अस्सलाम वालेकुम नसर बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, बलोचिस्तान के अंदर एक बड़ी तगड़ी कार्रवाई जारी है। इसकी अपडेट आपके सामने रखेंगे। एक बड़ा नंबर है जो कोट हो रहा है कि खारजी मारे गए हैं, ये भी आपको बताते हैं। अमेरिका ने आबरा हार्मुज के इर्द गिर्द अहम तरीन स्ट्रेटेजिक लोकेशंस को टारगेट किया है। जवाब में कतर टारगेट हुआ है। अब ये अलग रोला पड़ गया है, ये भी आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, एक खबर जो पाकिस्तान के तमाम तर पॉलिटिकल लैंडस्केप को मैसिवली डोमिनेट कर रही है, सबसे ज्यादा डिस्कस होने वाली खबर है पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर और पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर भी, और जो इसके क्लिप्स हैं, जो इसके ऑप्टिक्स हैं, वो बहुत ज्यादा वायरल हैं। ये खबर है इमरान अहमद खान नियादी की बहन अलीमा खान साहबा आज बाहर निकली हैं और ये खबर पख्तूनख्वा में बाहर निकली। अलीमा खान साहबा इससे पहले भी अडयाला जेल के बाहर उनकी प्रेजेंस या मौजूदगी आपने देखी होगी, लेकिन ये मौजूदगी बड़ी डिफरेंट थी। वो मौजूदगी तो ये थी कि वो सड़क के किनारे बैठी हुई हैं और बैठकर वो इंतजार कर रही हैं कि भाई के साथ मुलाकात करवाई जाए। लेकिन ये जो मौजूदगी थी नाज़रीन, ये बड़ी डिफरेंट थी। ये अलीमा खान साहबा एक लीडर के तौर पर खड़ी थी, एक शख्सियत के तौर पर, एक रहनुमा के तौर पर वहां पर खड़ी हैं। अच्छा, उनके इर्द गिर्द एक मैसिव क्राउड है अवाम का जो कि मौजूद है और बड़े गौर से अलीमा खान साहबा को सुन रहा है। फिर नाज़रीन, हमने देखा कि अलीमा खान साहबा ने गाड़ी के अंदर से होकर तकरीर की, बाहर आई, दुकान के बाहर खड़ी होकर तकरीर की, अवाम में खड़ी होकर उन्होंने गुफ्तगू और बातचीत की। अलीमा खान साहबा की जो गुफ्तगू है वो सारी ऑब्वियसली इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से है कि खान को हमने रिहा करवाना, इमरान खान का हमने ट्रीटमेंट करवाना, इलाज करवाना है और हम ये जुल्म इमरान खान के साथ नहीं होने देंगे। लेकिन नाज़रीन, ये सिर्फ तकरीर या गुफ्तगू नहीं है, बल्कि चीजें इससे भी ज्यादा मैसिव है जो कि डिस्कस हो रही हैं। एक तो क्राउड, फिर क्राउड की नाज़रीन अटेंशन, फिर अलीमा खान साहबा का अपना ओरा, जिस तरीके से वो डिस्कस कर रही हैं, बातचीत कर रही हैं, गुफ्तगू कर रही हैं, उसके एक मैसिव डोमिनेंस है पाकिस्तान की पूरी पॉलिटिक्स के ऊपर, तहरीक इंसाफ की इंटरनल पॉलिटिक्स के ऊपर भी। अच्छा, पीटीआई के नाज़रीन टाइगर्स उसके साथ बात सामने आ गए और तहरीक इंसाफ के टाइगर्स आकर ये कह रहे हैं कि नहीं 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 नहीं, पार्टी के अंदर ना मोरूसी सियासत तहरीक इंसाफ नहीं करने देगी और खान साहब आखैसी मोरूसी सियासत नहीं करनी, लिहाजा मोरूसी सियासत नहीं हो सकती, यानी कि खानदानी सियासत नहीं हो सकती, लीडरशिप बाय डीएनए नहीं हो सकती। ये बुनियादी तौर पर नुकता है। दो तीन चीजें नाज़रीन जो समझने की जरूरत है। पहली बात तो बड़ी ऑब्वियस और बड़ी क्लियर है कि तहरीक इंसाफ की मौजूदा जो बेशुमार लीडरशिप है या मेजॉरिटी ऑफ देम, उन्हें सूट करता है, उनके इंटरेस्ट में है कि इमरान अहमद खान नियादी जेल के अंदर है। लिटरली जो नजर आ रहा है कि उन्हें सूट करता है कि इमरान खान जेल के अंदर मौजूद है। इमरान खान को निकलवाने के लिए या इमरान खान का पॉलिटिकल सोल्यूशन या पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के लिए या जो कैदी हैं, असीरान हैं, उनके लिए कोई ना कोई पॉलिटिकल सोल्यूशन निकालना था और वो जिम्मेदारी थी इस बाहर के टाइगर्स की लीडरशिप की। इन्होंने ना तो बैकडोर कोई सोल्यूशन निकालने में कामयाब हुए, ना कोई नेगोशिएशंस को आगे ले जा सके, ना ही ये रेजिस्ट कर सके, ना ही मज़ाहमत कर सके। लिहाजा कोई भी किरदार नाज़रीन पॉलिटिक्स के अंदर जो तहरीक इंसाफ को रेलिवेंट कर सकती, उसमें मुकम्मल तौर पर ये नाकाम हुए, बल्कि बुरी तरह से बैडली फेलियर हुए। फिर जो किरदार नाज़रीन तहरीक इंसाफ ने अपोजिशन का अदा करना था, साफी कूटे गए, मारे गए, मेरे जैसे लोगों को भी नाज़रीन लछेड़ दिया गया, महंगाई हुई, पेट्रोल बढ़ा, पेट्रोल नीचे गया, सारी चीज बहुत कुछ हुआ पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन। ना तो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, ना ये एहतजाज करते हैं, ना ये बोलते हैं, ना ये बातचीत करते हैं। लेकिन टाइगर्स नाज़रीन आज आकर ये कह रहे हैं कि मोरूसी सियासत इस मुल्क के अंदर नहीं हो सकती, जहां पर पाकिस्तान के अंदर अपोजिशन मुकम्मल तौर पर डेड हो चुकी है, अपोजिशन एग्जिस्ट ही नहीं करती। डेमोक्रेसीज के अंदर नाज़रीन जो असल सियासत होती है वो अपोजिशन करती, अपोजिशन गवर्नमेंट के ऊपर दबाव डालती है, प्रेशर डालती है, और जो अवाम होती है वो हमेशा अपोजिशन को देख रही होती है कि अपोजिशन चीजों को ठीक करवाई, अपोजिशन गवर्नमेंट को उस तरफ धकेल कर लेकर आती है कि जहां पर अवाम को कोई ना कोई रिलीफ मिलता है। अब टाइगर्स ये कह रहे हैं कि नहीं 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 नहीं, बाकी सबको छोड़ दें, हमें ब्लू पासपोर्ट दें और मोरूसी सियासत नहीं होनी चाहिए। ऑब्वियसली उनका इशारा अलीमा खान साहबा की तरफ। अब नाज़रीन इस चीज को समझने की जरूरत है कि जो मोरूसी सियासत है, ये एक स्वीपिंग स्टेटमेंट को आप इसे स्वीपिंग स्टेटमेंट में इसे कंसाइज नहीं कर सकते। आपको ये केस बाय केस इसे स्टडी करना पड़ेगा और समझना पड़ेगा। मिसाल के तौर पर नाज़रीन जो फातिमा जना, मोहतरमा फातिमा जना साहबा हैं, उनका जो किरदार था कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मिशन में, क्या ये एक मोरूसी सियासत थी? या जिस तरीके से उन्होंने बाद में आकर किरदार अदा किया पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी के लिए, क्या ये एक लीडरशिप बाय डीएनए के तौर पर था, एक मोरूसी सियासत थी? लेटर ऑन बेनजीर भुट्टो साहबा का जो किरदार था नाज़रीन, क्या वो अगेन एक मोरूसी सियासत थी? क्या बेनजीर का अपना ओरा, अपनी लीडरशिप, अपनी तालीम, अपनी पढ़ाई, अपना एक ओरा, अपनी शख्सियत, अपना वोट बैंक, अपनी एक डोमिनेंस, पॉलिटिकल डोमिनेंस नहीं थी पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के अंदर? बाद में कुलसुम नवाज साहब ने नाज़रीन मियां नवाज शरीफ साहब के लिए किरदार अदा किया, मंडेला के लिए उनकी मिसेज ने वेनी मंडेला ने एक बड़ा जबरदस्त किस्म का किरदार अदा किया। तो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स तो भरी पड़ी है, जहां पर बहनें, बेगमात ये सब खड़ी हुई हैं और इन्होंने एक बड़ा खूबसूरत नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर रेजिस्ट किया है और पाकिस्तान के अंदर एक स्पेस क्रिएट किया। एक टाइम तक मरीम नवाज साहबा ने भी एक बड़ा अच्छा किरदार किया मियां नवाज शरीफ साहब के लिए स्पेस बनाने में। मियां नवाज शरीफ के साथ जो कुछ हो रहा था उसके बीच में एक बड़ा जबरदस्त किरदार उन्होंने अदा किया। लिहाजा इस वक्त ये कह देना कि चूंकि खान साहब ने उस वक्त ये कहा था
کہ موروثی سیاست نہیں ہو سکتی. موروثی سیاست کا مطلب یہ تھا کہ بھائی لیڈرشپ بائی ڈی این اے ٹیک اوور نہ کر لے پورے کی پورے گورنمنٹ کو, پورے سسٹم کو, اور صرف اس بنیاد پر وہ سامنے نہ آئیں چونکہ ان کا ڈی این اے پولیٹیکل فیملی سے ہے. یعنی یہاں پر تو ہم نے ناظرین ایسی لیڈرشپ بائی ڈی این اے کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنہیں ٹرین کیا جا رہا ہے, جنہیں زبردستی گھسیٹ کر لایا جا رہا ہے کہ بھائی تم لیڈرشپ ہو, تم لیڈر ہو, تم نے عوام کو رول کرنا ہوگا. نہیں میری کیپیسٹی نہیں, میں مجھ سے نہیں ہو سکتا. پانی آتا ہے تو بارش چلا جاتا ہے, بارش آتا ہے تو پانی نہیں ہو سکتا جی, کہاں پہ ٹانگ جاتی ہے ہماری. لیکن وہ کہتے ہیں نہیں کہاں پہ نہیں ٹانگنی چاہیے تمہاری, تم ہو لیڈر, تم ہو. وہ ایک کنسپٹ ہی الگ ہے, وہ کہانی ایک الگ ہے کہ جہاں پر لیڈرشپ بائی ڈی این اے صرف اس بنیاد کے اوپر کہ ہم ایک حکمران خاندان سے تعلق رکھتے ہیں یا ہمارے آبا و اجداد نے پولیٹکس کی ہوئی ہے یا سیاست کے اندر وہ بڑی پوزیشنز کے اوپر آئے ہیں, لہذا ہمارا حق ہے, ہمارا رائٹ ہے کہ ہماری شخصیت نہیں ہے, ہمارا پولیٹیکل ویژن نہیں ہے, ہماری سوچ نہیں ہے, ہمارا کوئی پولیٹیکل تھاٹ نہیں ہے, ہمارا پولیٹیکل کیپٹل نہیں ہے, لیکن پھر بھی ہم نے پورے کے پورے سسٹم کو کنٹرول کرنا ہے, پوزیشنز لینی ہے اور چیزوں کو آگے لے کر جانا ہے. یہ مسئلہ ہے, یہ بہت سارا مسئلہ ہے. علیمہ خان اگر پولیٹکس کے اندر آ رہی, جو کہ نظر آ رہا ہے کہ وہ آ چکی ہیں, اگر وہ تحریک انصاف سے نہ بھی آئیں, اسٹل وہ ایک عام شہری ہے پاکستان کی, اور وہ اپنی پارٹی بنا کر بھی, اپنی ایک نئی پارٹی کھڑی کر کے بھی وہ اس چیز کو آگے لے جا سکتی ہیں. لہذا لیکن اس کے لیے علیمہ خان صاحبہ کو اسٹیبلش کرنا پڑے گا اپنے آپ سے کہ کیا لوگ واقعتاً ان کی طرف آتے ہیں. تو لہذا جو اپنی لیڈرشپ ہے ناظرین, اس کے دم پر علیمہ خان یہاں پر کس طرف چیزوں کو لے کر جائیں گی, وہ بہت ساری چیزیں ڈیفائن ہو جائیں گی. لیکن تحریک انصاف کے ٹائیگرز یہ کہہ رہے ہیں نہیں, ٹائیگر یہ کہہ رہے ہیں کہ مینو بلو پاسپورٹ دیو, نیلا پاسپورٹ دیو, اور نیلے پاسپورٹ کے اوپر ٹھپا لگاؤ, اور وہ ٹھپا میری بیوی کو بھی نیلا پاسپورٹ دو, اس کے اوپر بھی ٹھپا لگاؤ, میرے بچوں کو بھی تو اس کے اوپر بھی ٹھپا لگاؤ, اور ٹھپے کے بعد یہ کرو کہ میں جب تک پارلیمنٹ میں ہوں تو ہوں, اس کے بعد میں نے باہر بھیجو, میں نے میرے مال سمیت باہر بھیجو. پاکستان کے اندر اپوزیشن کا کام یہ تھا کہ بھائی وہ اپنا کردار ادا کرتے, ایک رول پلے کرتے. اب مجھے بتائیں کہ آپ کو کوئی اپوزیشن پاکستان کے اندر نظر آتی ہے, کوئی ایک آواز نظر آتی ہے, کوئی تقریر آپ کو نظر آتی ہے؟ کم از کم پریس ٹاک ہی کر دو یار. کوئی ناظرین وائٹ پیپر, کوئی چٹا پیپر, کالا پیپر, کوئی پریس کلب کے باہر آ کر کوئی کہیں پر کوئی نہ کوئی پریزنس, کوئی موجودگی, کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں نظر آتا. لیکن بہرحال ناظرین علیمہ خان کا باہر نکلنا ایک میسولی ڈومینیٹ کر رہا ہے پولیٹکس کو, پاکستان کی پولیٹکس کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ ری شیپ کر رہا ہے. اب ناظرین دوسری طرف بلوچستان کے اندر جو کارروائی جاری ہے, بلوچستان میں آپریشن شابان ہے جس میں پاکستانی فوج شامل ہے, بلوچستان کی اپنی پولیس شامل ہے, ایف سی شامل ہے, اور یہ ویل کوآرڈینیٹڈ ایک آپریشن ہے جو وہاں پر ہو رہا ہے. یہ ہوائی بھی ہو رہا ہے اور زمینی بھی ہو رہا ہے, یعنی دو مختلف طرح کی کارروائیاں جاری ہیں. خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ تقریباً ایک چپے کو مانیٹر کیا جا رہا ہے, وہ جو ایک مشکل ترین ٹیرین ہے اس کی ہر جگہ کو, یعنی ان کے جو چھپے ہوئے ٹھکانے ہیں, جن غاروں کے اندر یہ موجود ہیں, جن کونے خدروں کے اندر, جن پتھروں کے نیچے یہ موجود ہیں, وہاں تک ریچ آؤٹ کیا جا رہا ہے, اور اس چیز کو ان خارجیوں کو وہاں پر اب نہیں. اچھا جو نمبر کوٹ ہو رہا ہے ابھی تک ناظرین 109 خارجی یا 109 ناظرین بی ایل اے یا ٹی ٹی پی کا جو اکٹ ہے یا بھارتی پراکسیز کے لوگ دہشت گرد ابھی تک نیوٹرلائز کر دیے. 109, جسٹ امیجن کہ 109 اتنی بڑی تعداد کی پریزنس تھی, اتنی بڑی تعداد کی موجودگی تھی ناظرین. تو 109 تو خیر 5 تاریخ سے لے کر ابھی تک نیوٹرلائز ہوئے ہیں, تو یہ باقی ان کی کتنی بڑی تعداد ہے. پھر ناظرین مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ایک تو وہ جو نظر آتے یا انہیں نیوٹرلائز کر دیا جائے, پھر ان کے سلیپر سیلز ہیں جن کے ذریعے یہ کاروائیاں کرتے ہیں. پھر یہ خود جو ویڈیو جاری کرتے ہیں, اب صرف جا کر دیکھیں ان کی ویڈیوز, بی ایل اے جو ویڈیوز جاری کر رہی ہے ناظرین, اب دھنگ رہ جائیں گے. اسالٹ رائفلز ان کے پاس موجود ہیں, نائٹ ویژن گوگلز ان کے پاس موجود ہے, لٹرلی ٹرک بھر کر گولہ بارود کا وہ لے کر آ رہے ہیں. یہ کون سا نیشنلزم ہے, یہ کون سی ڈیپریویشنز ہیں ناظرین, یہ سمجھ سے باہر ہے. بہرحال وہاں پر ایک بڑا تگڑا آپریشن ناظرین بلوچستان کے اندر جاری ہے, اس کی اپڈیٹ مزید بھی آنے والے دنوں میں آپ کے سامنے رکھیں گے. اب ناظرین ایک اور خبر ہے, اور یہ مشرق وسطیٰ سے خبر ہے. اس خبر میں ناظرین چیزیں خراب ہوتی جا رہی ہیں اور یہ مزید سچویشن اسکیلیٹ کر رہی ہے. خبر یہ ہے کہ ایک تو لنڈسے گرام ناظرین امریکہ میں وہ تو انتقال کر گئے, اور سینیٹر تھے ساؤتھ کیرولینا کے, اور یہ ٹرمپ کے بڑے قریبی تھے, بلکہ نتنیاہو نے یہ بھی کہا کہ آپ پیٹریوٹ, یعنی بڑا محب وطن تھا, اور پاکستان کے خلاف سخت گندی زبان ناظرین, گندی, انتہائی گندی زبان. بچھو اتنا بڑا بڑا لٹکے گا, گندی زبان ناظرین. پاکستان جب پیس نیگوشیشن, یہ اس دوران بھی یہ بندہ گند کر رہا تھا. تو بہرحال اس کے بارے میں ناظرین بہت سارے شکوک و شبہات ہیں, رپورٹنگ بھی ہو رہی ہے, اور ٹرمپ بڑا افسوس کر رہا ہے, سخت ترین افسوس کر رہا ہے. تو ایک تو اس کی اچانک موت ہو گئی ہے, انتقال ہو گیا ہے. لیکن دوسری طرف ناظرین اب جو امریکہ نے ٹارگٹ کیا ہے یہ کاشم آئی لینڈ, خاص طور پر جو ابن ہرمز ہے, اسٹیٹ آف ہرمز ہے, اس کے ارد گرد ان علاقوں کو ٹارگٹ کیا ہے ناظرین جہاں پر ایران کا ڈیفنس سسٹم موجود ہے, ایران کا میزائلز وہاں پر موجود ہیں, ایران کی ڈرون فیکٹریاں ہیں وہاں پر, اور پھر خاص طور پر جو آئی آر جی سی کی اسپیڈ بوٹس ہیں وہ ناظرین باقاعدہ سے ٹارگٹ کی گئی ہیں ایک سیکوینس میں.
جواب میں جو الہدید ایئر بیس ہے قطر کے اندر وہ ٹارگٹ ہوئی ہے، اس کی سیٹلائٹ امیجری شو ہو رہی ہے، بری طرح سے ناظرین وہ ٹارگٹ ہوئی ہے، اس کا انفراسٹرکچر پورا انہوں نے ادھیڑ کر پھینکا ہے ایرانیوں نے۔ ایران جواب دے رہا ہے، کویت میں مار رہا ہے، پھر جارڈن میں، پھر عمان میں، پھر قطر میں، اور قطر ناظرین بار بار اسے کنڈم کر رہا ہے۔ قطر بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہمارا اس سے تعلق نہیں ہے، لیکن الہدید ایئر بیس سب سے بڑی مڈل ایسٹ کے اندر امریکن ایئر بیس ہے، اس کی پریزنس ہے۔ لہٰذا یہ سچویشن ناظرین مشرق وسطیٰ میں مزید اسکیلیٹ کر رہی ہے، مزید خراب ہو رہی ہے، پریشان کن حد تک ناظرین یہ پہنچ چکی ہے، اور یہ ہر گھنٹے یہ چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں۔ اور اسی طرح سے پاکستان کے دفتر خارجہ نے بہرحال اس کے اوپر اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ بھائی ہم پریشان ہیں، ہم کنسرنز شو کرتے ہیں، لیکن ہم اسٹل وی وانٹ ٹو نیگوشیٹ کہ سم ہاؤ اس کا کوئی حل نکلے۔ لیکن اس کا کیا حل نکلے گا ناظرین سب کی سمجھ سے باہر ہے۔ اگین جس طریقے سے یہ چیزیں اگریویٹ کر رہی ہیں، یہ گلوبل اکانومی کو، بلکہ کہا بھی گیا ہے ناظرین ایران کی اہم ترین ٹاپ پرسنالٹیز کی جانب سے کہ گلوبل اکانومی کو، پوری کی پوری معیشت کو ڈونلڈ جے ٹرمپ برباد کرنا جا رہا ہے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔